बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ एहसन और मेरे यूट्यूब चैनल पे आपको खुश आमदीद। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउंस। जैसा कि आप जानते हैं कि हम प्रोनाउंस के बारे में पढ़ चुके हैं और उसकी डिफरेंट टाइप्स हमने डिस्कस किए हैं, तो आज एक नई टाइप जिसको कहते हैं डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउंस, वो हम पढ़ेंगे। अगर आपने मेरी इस सीरीज़ की बाकी वीडियोस नहीं देखी हुई तो ये क्लास 6 इंग्लिश ग्रामर की एक सीरीज़ मैंने स्टार्ट की हुई है जिसका आज लेक्चर नंबर 14 है, और इसका प्लेलिस्ट का लिंक मैंने इस मौजूदा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड किया हुआ है जिस पे सारे लेक्चर अवेलेबल हैं। अगर आपने बाकी वीडियोस नहीं देखी तो आप उस प्लेलिस्ट के लिंक पर क्लिक करेंगे तो आपको सारी वीडियोस मिल जाएंगी। अगर हम बात करें डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन की, ये क्या होते हैं, तो सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं कि प्रोनाउन ऐसे वर्ड्स होते हैं जो किसी नाउन की जगह इस्तेमाल होते हैं, और उसकी एक टाइप है डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन जो कि किसी स्पेसिफिक चीज़ की तरफ इशारा करने के लिए, उसको पॉइंट आउट करने के लिए हम जो प्रोनाउन इस्तेमाल करते हैं तो उसको कहा जाता है डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन। जैसा कि हमारे इर्द गिर्द मुख्तलिफ़ चीज़ें होती हैं, वो कोई चीज़ हो सकती है, कोई शख्स हो सकता है, या कोई जानवर हो सकता है, किसी भी तरह की हमारे इर्द गिर्द कोई चीज़ है, तो उसको पॉइंट आउट करने के लिए हम जो भी प्रोनाउन इस्तेमाल करेंगे वो कहलाएगा डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन। जैसे कि हमारे इर्द गिर्द कोई चीज़ होती है, जैसे कि मैं कहता हूँ कि यहाँ पे एक पेन पड़ा हुआ है और मैं कहता हूँ कि ये पेन मेरा है, दिस इज़ माई पेन। तो ये जो वर्ड ये जिसको इंग्लिश में दिस कहते हैं, तो ये एक डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन है। इसी तरह अगर हम कुछ बाकी एग्जांपल्स देखें तो यहाँ पे हमारे पास एक वर्ड है दिस, एक वर्ड है दैट, एक वर्ड है दीज, एक वर्ड है दोस। ये सारे वो वर्ड्स हैं जो हम बतौर डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन इस्तेमाल करते हैं। अब अगर हम बात करें दिस, इसका मतलब होता है ये। दिस हम तब इस्तेमाल करते हैं जब हम किसी सिंगुलर एनिमल, किसी सिंगुलर शख्स यानी कि एक शख्स, या किसी सिंगुलर ऑब्जेक्ट के बारे में हम बात करेंगे तो हम इस्तेमाल करेंगे दिस। अच्छा, इसकी मैं एक आपको एग्जांपल दूं कि जिस तरह हम उर्दू में इस्तेमाल करते हैं दिस, सॉरी ये, और एक हम इस्तेमाल करते हैं वो। अब ये हम तब इस्तेमाल करते हैं जब हम किसी करीब की चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं कि जो चीज़ हमारे बिल्कुल करीब मौजूद होती है, और वो हम तब इस्तेमाल करते हैं जब हम किसी दूर की चीज़ के बारे में बात करते हैं। तो दिस यहाँ पे इस्तेमाल हुआ है करीब की चीज़ के लिए अगर हमारे इर्द गिर्द कोई चीज़ है, और डेट हम तब इस्तेमाल करेंगे जब हम किसी दूर की चीज़ के बारे में हम बात करेंगे। इसको आम तौर पे उर्दू में वो भी कहा जाता है, यानी कि वो मेरा भाई है, वो मेरा घर है, ये वो वाला वो बात हो रही है, ठीक है। तो दिस हम करीब की चीज़ के लिए बात करेंगे जिसका मतलब है ये, और ये सिंगुलर ऑब्जेक्ट के लिए इस्तेमाल होगा, और डेट हम दूर की चीज़ के लिए इस्तेमाल करेंगे और इसका मतलब वो या ये होता है, और ये हमने सिंगुलर के लिए इस्तेमाल करना है। फिर अगर हम आ जाएं प्लूरल के केस में कि यानी कि हम एक से ज़्यादा चीज़ों के बारे में बात कर रहे हैं और वो चीज़ हमारे करीब है, तो हम वर्ड इस्तेमाल करेंगे दीज, और अगर वो हमसे दूर है तो हम इस्तेमाल करेंगे दोज। और ये दोनों कब इस्तेमाल होंगे? जब हम किसी प्लूरल यानी कि एक से ज़्यादा चीज़ों के बारे में बात करेंगे। तो इसके एग्जाम्पल सेंटेंसेस देखते हैं तो ये चीज़ आपको मज़ीद क्लियर होगी कि दिस इज़ माई बुक, ये मेरी किताब है। दिस यहाँ पे एज ए डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन इस्तेमाल हुआ है। और डेट इज़ ए ट्री, वो एक दरख्त है। डेट यहाँ पे एक डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन इस्तेमाल हुआ है, लेकिन दूर के लिए, कि वो दरख्त जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं वो हमसे दूर वाक़ है। लेकिन हम जिस बुक के बारे में हम बात कर रहे हैं तो दिस से हमें आइडिया होता है कि वो बुक हमारे करीब है। वो हमारे इतने करीब है कि चाहे वो हमारे हाथ में पकड़ी हुई से हो सकती है या हमारे सामने टेबल पे पड़ी हुई हो सकती है। इस तरह आपने इसको अंडरस्टैंड करना है। फिर इसके बाद अगर हम बात करें दीज और दोज की, तो दीज आर माई पेंसिल्स, ये मेरी पेंसिलें हैं, ये मेरी कलमें हैं। अब ये करीब के लिए बात हो रही है और प्लूरल के लिए बात हो रही है। यहाँ पे आप देखें पेंसिल्स प्लूरल लिखा हुआ है,
ایک سے زیادہ پینسلیں ہیں، ٹھیک ہے، اور یہ ہمارے قریب ہیں، تو دیز آر مائی پینسلس، دیز سے ہمیں آئیڈیا ہوتا ہے کہ وہ پینسلیں جن کے بارے میں بات ہو رہی ہیں وہ ہمارے قریب ہی ہیں، چاہے وہ ہمارے ہاتھ میں پکڑی ہوئی ہو سکتی ہیں، ہمارے سامنے ٹیبل پہ پڑی ہوئی ہو سکتی ہیں، اس طرح ہمارے ارد گرد کی چیزوں کے بارے میں ہم بات کریں گے اور پلورل کے بارے میں بات کریں گے تو ہم دیز کا ورڈ استعمال کریں گے۔ لیکن اگر ہم دور کی بات کریں گے، جیسا کہ دوز آر برڈس، کہ وہ پرندے ہیں، اب وہ پرندے کہیں آسمان پہ ہو سکتے ہیں، کہیں دور درختوں پہ بیٹھے ہوئے ہو سکتے ہیں، یا کہیں دور گراؤنڈ میں بیٹھے ہوئے ہو سکتے ہیں، تو دوز آر برڈس، وہ پرندے ہیں۔ یہ دوز پلورل، یعنی کہ اب دیکھیں یہاں پہ برڈ نہیں ہے بلکہ برڈس پلورل کی بات ہو رہی ہے، تو دوز پلورل کے لیے اور دور کی چیز کے لیے ہم استعمال کریں گے دوز آر برڈس، وہ پرندے ہیں۔ تو اس کو اگر ہم دیکھیں ایک ایگزامپل، لک ایٹ دس، pointing to something specific in a speaker, hands are nearby. Look at this، یہ دیکھو، جس کا مطلب بنتا ہے، اور یہ کیا دکھانا چاہ رہا ہے، کوئی ایسی چیز جو بولنے والے کے ہاتھ میں پکڑی ہوئی ہو سکتی ہے یا اس کے ارد گرد قریب کہیں پڑی ہوئی ہو سکتی ہے۔ That look like a fox، وہ لومڑی کی طرح نظر آتی ہے۔ اب یہ کیا کر رہے ہیں کہ کسی جانور کو کہیں پوائنٹ آؤٹ کر رہا ہے کہ ہو سکتا ہے اس کو جنگل میں دور کہیں یا کسی کھلے علاقے میں دور کہیں ایک جانور نظر آیا اور وہ کہتا ہے کہ یہ لومڑی کی طرح نظر آ رہا ہے۔ There are many flowers، وہاں بہت سے پھول ہیں۔ Do you like these، کیا وہ تمہیں پسند ہیں؟ اب یہ ان پھولوں کی بات کر رہا ہے جو وہ کہیں دور اس کو نظر آ رہے ہیں۔ ماہا ویئرز ہر مدرس کلاتھ، ماہا اپنے ماں کے کپڑے پہنتی ہے۔ شی لکس آڈ ان دوز، کہ وہ ان میں منفرد نظر آتی ہے۔ پھر اس کے بعد اگر ہم بات کریں ایک چھوٹی سی ایکسرسائز کی، تو دس از مائی نیو اسکول بیگ، کہ ایک لڑکا ہے اس کے پاس ایک اسکول بیگ ہے اور وہ اپنے فرینڈس کو دکھاتا ہے کہ یہ میرا نیا اسکول بیگ ہے، تو وہ دیکھیں اب وہ بیگ اس کے پاس ہے، تو وہ جب اس بیگ کو شو کرے گا تو اس کے لیے جو ڈیمانسٹریٹو پروناؤن استعمال کرے گا، دس از مائی نیو اسکول بیگ، یہ میرا نیا اسکول کا بستہ ہے۔ دس از ویری انٹرسٹنگ اسٹوری بک، یہ ایک دلچسپ کہانیوں کی کتاب ہے۔ اب یہ کہانیوں کی کتاب بھی اس کے پاس کی بات ہو رہی ہے، یعنی کہ اس کے قریب کی، یہ، اور سنگولر کی بات ہو رہی ہے، اسٹوری بک، کسی ایک کہانی کی کتاب کی۔ ڈیڈ از اے برائٹ اسٹار ان دا ایوننگ اسکائی، ڈیڈ از اے برائٹ اسٹار ان دا ایوننگ اسکائی، وہ آسمان پر ایک چمکتا ستارہ ہے شام کا، ایوننگ اسکائی یعنی کہ شام کے وقت کا۔ تو ڈیڈ وہ، اور وہ کس کے بارے میں بات ہو رہی ہے، کسی دور کے آبجیکٹ کے بارے میں بات ہو رہی ہے۔ ڈیڈ بلانگ ٹو مائی اولڈر بردرز، یہ میرے بڑے بھائی، وہ میرے بڑے بھائی کا، یعنی کہ وہ کسی چیز کے بارے میں بات کر رہا ہے اور وہ اس کے بڑے بھائی کی ہے، وہ سنگولر آبجیکٹ کے بارے میں بات کر رہے ہیں اور دور کی چیز کے بارے میں بات کر رہا ہے، تو اس کے لیے اس نے جو ورڈ استعمال کیا ڈیمانسٹریٹو پروناؤن کا، ڈیڈ۔ پھر اس کے بعد آتے ہیں اگلی سلائیڈ پہ جس میں کہتا ہے دیز آر ڈیلیشیس مینگوز فرام آور گارڈن، کہ یہ ہمارے باغ کے مزیدار آم ہیں۔ اب دیکھیں وہ آم اس کے سامنے پڑے ہوئے ہو سکتے ہیں جس کے لیے اس نے یوز کیا ہے دیز، اور دیز ہم قریب کی چیزوں کے لیے استعمال کرتے ہیں، اور مینگوز یعنی کہ پلورل کی بات ہو رہی ہے، تو ایک شرط ہے قریب اور دوسری شرط ہے پلورل کے بارے میں بات ہو رہی ہے، تو یہ ہم استعمال کرتے ہیں دیز، اس لیے یہاں پہ دیز استعمال کیے گئے ہیں۔ دیز آر مائی فیوریٹ کلوتھ ٹو ویئر، یہ میرے پہننے والے پسندیدہ کپڑے ہیں۔ تو اب دیکھیں یہاں پہ کلوتھس پلورل کی بات ہو رہی ہے اور وہ کپڑے اس کے پاس ہیں، تو اس کے لیے اس نے دیز کا ورڈ استعمال کیا ہے، یعنی کہ وہ قریب کے بارے میں بات کر رہے ہیں۔ دوز آر برڈز فلائنگ ہائی اوور دا ریور، کہ وہ پرندے ریور کے اوپر یعنی کہ دریا کے اوپر اونچی اڑان بھر رہے ہیں، تو وہ پرندے جو دریا کے اوپر اڑ رہے ہیں، اور وہ برڈز یعنی کہ پلورل ہیں، ایک سے زیادہ پرندے ہیں، تو پلورل کے لیے اور دور کے لیے یہ دونوں شرائط اگر ہوں تو ہم استعمال کرتے ہیں دوز۔
اور سملرلی یہاں پہ اگر دیکھیں دوز آر بیوٹیفل ہلز آف مری کہ وہ مری کی خوبصورت پہاڑیاں ہیں. ہلز یہاں پہ پلورل استعمال ہوا ہے اور وہ دور کی بات ہو رہی ہے یعنی کہ وہ پہاڑیاں جو مری میں موجود ہیں. تو یہاں پہ ہم نے ورڈ ایز اے ڈیمونسٹریٹو پروناؤن جو استعمال کیا ہے وہ ہے دوز. تو یہاں پہ اس چیز کو وائنڈ اپ کرتے ہیں کہ دس اینڈ دیز یہ ہم قریب کی چیزوں کے لیے بات کرتے ہیں اور ڈیٹ اینڈ دوز یہ ہم دور کی چیزوں کے لیے بات کرتے ہیں. تو یہ تو ایک سیٹ ہو گیا. اب اگر اس کی بات کریں کہ دس اینڈ ڈیٹ ہم سنگولر کے لیے اور دیز اینڈ دوز ہم پلورل کے لیے استعمال کرتے ہیں. تو امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی اور اگر کوئی چیز سمجھ نہ آئے تو آپ مجھ سے یہ چیز ڈسکس بھی کر سکتے ہیں اور اس ویڈیو کو دوبارہ دیکھیے گا تاکہ مس انڈرسٹینڈنگ جو آپ کی رہ گئی ہیں تو وہ کلیئر ہو جائیں. تھینک یو فار واچنگ. اللہ حافظ.